ودليل الاستعانة قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين، وفي الحديث إذا استعنت فاستعن بالله، ودليل الاستعاذة قوله تعالى قل أعوذ برب الفلق، وقوله تعالى قل أعوذ برب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 3/11/2018 الأصول الثلاثة میں مؤلف رحمہ اللہ کا عبادت کی قسموں میں سے ایک اہم ترین قسم استعانت کے بیان میں ہے. فرماتے ہیں مؤلف ودلیل الاستعانتی قوله تعالی، اور استعانت کی دلیل اللہ رب العالمین کا فرمان ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. وفی الحدیث، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں ہے اذا استعنت فاستعن باللہ، جب تم مدد طلب کرو تو اللہ رب العالمین سے مدد مانگو. ودلیل استعاذتی قوله تعالی، اور پناہ مانگنے کی دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے قل اعوذ برب الفلق، آپ کہیے میں صبح کے رب کی پناہ چاہتا ہوں، فلق یعنی صبح. اور قل اعوذ برب الناس، اور آپ کہیے میں سارے لوگوں کے رب کی پناہ چاہتا ہوں. استعانت کے تعلق سے صبح کے درس میں کچھ بنیادی باتیں ذکر کی جا چکی ہیں، اور یہ بتایا جا چکا ہے کہ استعانہ کہا جاتا ہے مدد طلب کرنے کو. مدد طلب کرنا اللہ رب العالمین سے نیک بھلے اچھے کاموں کو انجام دینے کے لیے. عبادت کے جو بھی کام ہوں ان کاموں کو انجام نہیں دیا جا سکتا جب تک کہ اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال نہ ہو جائے، کیونکہ انسان ظاہری اور معنوی دونوں طرح کی حرکتوں ارادے کے لیے اللہ رب العالمین کی مدد کا محتاج ہے. اگر رب کی مدد نہیں ہوگی نہ تو جسم کو حرکت دے سکتا اور نہ ہی اس کے دل کے اندر کسی بھی طرح کا کوئی ارادہ آ سکتا ہے. یہ کب ہوگا؟ جب اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمیں قوت مل جائے، قوت مل جائے جسم کو حرکت کرنے پر، اور قوت مل جائے اللہ رب العالمین کی طرف سے دل کے اندر ارادہ کرنے پر. اگر یہ چیز رب کی طرف سے مل جائے تو انسان سوچ بھی سکتا ہے اور جسم سے کام بھی کر سکتا ہے. یہ دونوں کام گویا کہ رب کے فضل اور اس کی رحمت اور اس کی مدد کے بعد ہی ممکن ہے. دین کا کام ہو یا دنیا کا، دونوں کاموں کو انجام دینے کے لیے مدد کی ضرورت ہے، لیکن افضل ترین کام اس دنیا میں انسان جو انجام دے سکتا ہے وہ اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کا کام ہے. اسی لیے اطاعت کے کاموں میں اگر بندہ اللہ سے توفیق مانگتا ہے، اس سے مدد طلب کرتا ہے تو یہ عظیم الشان عمل ہوگا. ویسے تو تمام حالات میں اسے توفیق مانگنی چاہیے، تمام حالات میں اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرنی چاہیے، خاص طور سے اطاعت کے کاموں میں،
خاص طور سے نیکی کے کاموں میں. کیوں؟ اس لیے کہ رکاوٹیں ان کاموں کو انجام دینے کے راستے میں بڑی ہوتی ہیں, تو وہاں مدد کی زیادہ ضرورت پڑتی ہے. شیاطین چاہے انسانوں میں سے ہوں یا جنوں میں سے, وہ اپنے بہکاوے کی رفتار کو بڑھا دیتے ہیں. جہاں بھی اچھے اور بھلے کاموں کے انجام دیے جانے کے مواقع ہوں. اب دیکھیے, مؤذن اذان دیتا ہے تو اذان کے کلمات میں سے ایک کلمہ آتا ہے حیا علی الصلاح, آؤ نماز کے لیے. حیا علی الفلاح, آؤ اس کام کے لیے جس کو کر کے تم کامیابی پا سکتے ہو. اس نے آواز دیا, ہمیں لبیک کہنا ہے, تو ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ کہ ہم آ رہے ہیں. لیکن یہ جواب نہیں دیا گیا, یعنی ہم لبیک کہتے ہیں, ہم حاضر ہیں, یہ نہیں کہا گیا لبیک و صادق, نہیں. بلکہ اس موقع پر ہمیں دوسرا کچھ سکھایا گیا, کہا گیا ہم کہیں کہ لا حول ولا قوة الا باللہ, لا حول ولا قوة الا باللہ. ظاہری اور معنوی دونوں طرح کی مدد نہیں ہے مگر اللہ رب العالمین کے ذریعے سے. جسمانی اور روحانی دونوں قوتیں نہیں مل سکتی ہیں مگر اللہ رب العالمین ہی کے ذریعے سے. یہ گویا کہ اس موقع کی دعا کے اندر یہ ہمیں سکھایا گیا ہے. تو اطاعت کے کام میں خاص طور سے یہ دعا کیوں سکھائی گئی؟ اس لیے کہ اطاعت کے کام کے خلاف رکاوٹیں زیادہ ہوتی ہیں, اور شیاطین انس و جن اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ نیکی کے کاموں کو انجام دینے کے راستے میں ڈیرے ڈال کر بیٹھ کر کسی نہ کسی طریقے سے اس کو غافل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہر ممکن کوشش تاکہ بندہ اس سے غافل ہو جائے, دور ہو جائے, الگ ہو جائے. اسی لیے دونوں کو ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے ذکر کیا, ایاک نعبد و ایاک نستعین. دعاؤں میں سب سے جامع دعا, دعاؤں میں سب سے جامع اور اہم ترین دعا وہ ہوتی ہے جس میں بندہ اللہ رب العالمین سے مدد مانگ رہا ہو نیکی کے کاموں کو انجام دینے کے لیے. دعاؤں میں سب سے جامع ترین دعا وہ ہوتی ہے جس میں بندہ اللہ سے مدد مانگتا ہو نیکی کے کام کو انجام دینے کے لیے. تمام کاموں میں ہے پر نیکی کے کام کو انجام دینے کے لیے اگر کوئی دعا کرتا ہے تو گویا کہ یہ دعا سب سے جامع ترین دعا ہے. جیسا کہ ابھی میں نے ذکر کیا, اور قرآن مجید کی اس عظیم الشان سورت کے اندر, سورہ فاتحہ کے اندر دونوں کو ایک ساتھ ذکر کر کے اللہ رب العالمین نے اس چیز کو واضح کر دیا ہے. دیکھیے, شروع میں کہا گیا الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. یہ سب کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا ہے, عبادت ہے. تو عبادت کی یہ جو اہم ترین رحمت اللہ باب ہے, اس عبادت کو انجام دینے کے لیے ہمیں آگے یہی سکھایا گیا کہ اگر یہ چاہتے ہو کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کی یہ ساری چیزیں تم رب کے لیے خالص کرتے ہوئے انجام دو تو اللہ رب العالمین ہی سے مدد طلب کرو, تاکہ اس کی مدد اگر شامل حال ہو جائے تو بندہ اس کام کو اعلیٰ ترین شکل میں انجام دے سکے گا. ایک باب استعانت میں یہ ہے.
کہ اگر نیکی کے کام کو خاص طور سے اعلیٰ ترین شکل میں انجام دینا چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین سے مدد طلب کریں، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، نیکی کے کام کو بہتر سے بہتر شکل میں انجام دینا چاہتے ہیں، اعلیٰ شکل میں نیکی کے کام کو. دوسری چیز و شکرک و حسن عبادتک، جی بالکل صحیح، رب اعینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. تو اعلیٰ ترین شکل میں اگر انسان نیکیاں انجام دینا چاہتا ہے تو اللہ رب العالمین سے مانگتا رہے مانگتا رہے مانگتا رہے مانگتا رہے، نہ تھکے. نمبر دو، اگر بندہ رب کے بجائے رب کے علاوہ سے کچھ مانگتا ہے تو اللہ اس کو اس کے کام کو اس مخلوق کے حوالے کر دیتا ہے، اس کو اس کے کام کو جس سے دل کے اعتبار سے یا زبان کے اعتبار سے یا کسی بھی اعتبار سے اگر کسی کی طرف وہ مائل ہوتا ہے، کسی سے جڑتا ہے اور اس سے اس کی چاہتیں بڑھتی ہیں تو اسی قدر اللہ رب العالمین کی طرف سے دوری اسے حاصل ہوتی ہے مدد کے اعتبار سے. یعنی بندہ کا تعلق نیکی کے کام کے حوالے سے اگر اپنے رب سے مانگنے میں کمزوری، مدد طلب کرنے کے بارے میں اگر کمزوری آتی ہے تو جس قدر اللہ رب العالمین سے تعلق قائم کرنے، اس سے مدد مانگنے میں انسان کمزوری کا کی صفت اس کے اندر پیدا ہوتی ہے اور غیروں کے ساتھ یعنی اللہ کے علاوہ کے ساتھ میں اس کے تعلق میں قوت آتی ہے، اوروں سے جڑ جڑ کر کے اس کام کو انجام دینے میں اس کا دل مائل ہوتا ہے، اس طرف جاتا ہے اور اس کے یقین میں اسی قدر اضافہ ہوتا ہے اللہ کے علاوہ کے ساتھ میں، تو اسی قدر اللہ رب العالمین اپنی مدد سے اس کو دور اس کے مقدار میں کرتا ہے جتنی مقدار میں وہ. گویا کہ بندہ اگر یہ چاہتا ہے کہ پورے طور پر لوگوں سے مستغنی ہو جائے، مکمل طور پر لوگوں سے مستغنی ہو جائے، بے نیاز ہو جائے، تو یہ تبھی ہوگا جب اللہ رب العالمین سے وہ جڑ کر کے اپنے تمام خیر اور بہتر کاموں کو انجام دینے کے لیے اس کے سامنے اپنی مرادوں کو رکھ دے. اور جو اللہ کے علاوہ سے جڑ کر کے کاموں کو انجام دیتا ہے تو بے یار و مددگار اسے آدھے راستے ہی میں چھوڑ دیا جاتا ہے، اس کا کوئی حامی نہیں ہوتا، اس کا کوئی ناصر نہیں ہوتا. اللہ کے علاوہ سے جو جڑتا ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے، یعنی منزل تک پہنچانے کے لیے جس مدد اور جس تعاون کی ضرورت تھی وہ اس سے دور ہو جاتی ہے. اب دیکھیے، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام مشکل ترین موقع پر اپنی قوم کو نصیحت کرتے ہیں تو ان الفاظ میں نصیحت کرتے ہیں، فرماتے ہیں موسیٰ علیہ السلام، قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین. یہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا فرمائی اپنے قوم کے لوگوں کو کو نصیحت فرمائی کہ ایسے موقع پر تمہیں کیا کرنا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کے لوگوں سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، اللہ رب العالمین سے مدد مانگو اور صبر سے کام لو، یعنی جو مصیبتیں تمہارے اوپر آئی ہوئی ہیں اور جن مصیبتوں کا تذکرہ تمہاری زبانوں پر ہے ان سے نبرد آزما ہونے کے لیے تم اللہ رب العالمین سے مدد مانگو، رب سے جڑ جاؤ اور اس پر صبر سے کام لے لو. اس لیے کہ جو شخص اللہ سے جڑتا ہے تو اللہ اس کا ہو جاتا ہے،
تو موسیٰ علیہ السلام نے یہی نصیحت اپنی قوم کے لوگوں کو کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو بھی اسی طرح کی نصیحت فرمائی، جیسا کہ ترمذی کی روایت ہے، مؤلف نے ذکر کیا، اذا استعنت فاستعن باللہ، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی یہ روایت ترمذی کی، اذا استعنت فاستعن باللہ، جب تم مدد مانگو تو کس سے؟ اللہ رب العالمین سے مدد مانگو. تو اللہ رب العالمین سے مدد مانگو یعنی اوروں سے اعراض کرتے ہوئے، اوروں سے کٹتے ہوئے، اپنے رب سے اپنے معاملات کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے جس قدر تم جڑ سکتے ہو اس قدر جڑنے کی کوشش کرو، اللہ رب العالمین تمہاری مدد فرمائے گا. اور صرف امید ہی میں نہیں بلکہ خوف کی حالت میں بھی یہی معاملہ بندے کا ہونا چاہیے. یہ تو معاملہ ہوا آیت کریمہ اور حدیث جو مؤلف نے ذکر کیا ہے استعانت کے تعلق سے، کہ یہ ایک عظیم عبادت ہے جو بندے کو اللہ رب العالمین سے حاصل کرنی چاہیے، استعانت یعنی مدد طلب کرنا. کیا ایک انسان اپنے جیسے انسان سے مدد طلب کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے مطلقاً، ہر حالت میں. کب؟ سب سے پہلی شرط اس کے لیے یہ ہے کہ وہ زندہ ہو، مردہ نہ ہو. جس انسان سے وہ مدد چاہتا ہے وہ کیا ہو؟ زندہ ہو، مردہ نہ ہو. اس لیے کہ مردہ اپنے لیے نفع و نقصان کا کچھ بھی، کوئی بھی عمل نہیں کر سکتا، چاہے جائے کہ دوسروں کے لیے کر سکے. اموات غیر احیاء، وہ مردہ ہیں، زندہ نہیں. انہیں یہ تک پتہ نہیں ہے کہ کب اللہ رب العالمین انہیں قبر سے اٹھانے والا ہے، نہیں معلوم. کسی بھی چیز کے وہ مالک نہیں ہیں، نہ تو چھوٹی چیز نہ بڑی چیز، کچھ بھی ان کے پہنچ میں نہیں ہے. اس لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اگر کسی انسان سے آدمی کچھ مدد چاہتا ہے تو وہ انسان زندہ ہو، مردہ نہ ہو. اس لیے کہ زندہ انسان کو اللہ نے کچھ کرنے کی صلاحیت سے نوازا ہوا ہے، فائدہ اپنے آپ کو اور دوسروں کو پہنچانے کے لیے اللہ رب العالمین نے اتنی قدرت دے رکھی ہے، لیکن مردے کے پاس کسی طرح کی کوئی قدرت اللہ نے نہیں دی ہے. یہ پہلی شرط ہو گئی. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ حاضر ہو، غائب نہ ہو. بھائی انسان ایک تو ہے جو آپ کے پاس موجود ہے، آپ اس سے کچھ طلب کر سکتے ہیں، اور دوسرا انسان ہے جو موجود ہی نہیں ہے بلکہ وہ کوسوں دور ہے آپ سے. اگر وہ کرنا بھی چاہے تو نہیں کر پائے گا، کیونکہ اس مدد کے لیے جو آپ اس سے چاہ رہے ہیں اس کا حاضر ہونا، یہاں موجود ہونا ضروری ہے. تو اگر جس نوعیت کی مدد ہے وہ نوعیت ایسی ہے کہ انسان موجود ہو اور موجود ہوتے ہوئے اپنے اس بھائی کی مدد کر سکتا ہو، تو زندہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک شرط اس کی یہ بھی ہے کہ وہ موجود ہو، حاضر ہو، غائب نہ ہو. آج کے دور میں غائب ہونے کی حالت میں بھی ایک انسان دوسرے کی مدد کر سکتا ہے. نئے اتصالات کی جو نئی نئی شکلیں آئی ہوئی ہیں اس کے ذریعے سے، ٹیلی فون کسی کو کر دیا، کسی کو واٹس اپ کر دیا، ای میل کر دیا، مختلف شکلیں. تو جو اس کے اپنے قدرت کے اندر ہے، دائرے اختیار کے اندر، دائرے قدرت کے اندر
اللہ رب العالمین نے جو دے رکھا ہے اگر اس دائرے کے اندر ہے تو موجود نہ ہو کر کے بھی، غائب ہو کر کے بھی، وہ اس دائرے کے اندر ایک دوسرے کی مدد کر سکتا ہے، دعا کے ذریعے بھی کر سکتا ہے، دعا کے ذریعے سے بھی کر سکتا ہے جی. یعنی ایک انسان موجود نہیں ہے لیکن حاضر، وہ زندہ ہے، تو دوسرے ایک غیر موجود شخص کے لیے دعا وہ کر سکتا ہے گرچہ وہ کوسوں دور ہو. تو کچھ کام ایسے ہیں کہ ان کاموں میں